بسم اللہ الرحمن الرحیم، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ کرونا وائرس کی وجہ سے ہمارے اسکول بند ہو چکے ہیں، تو ہمارے بچوں کا، اسٹوڈنٹس کا پڑھائی میں ہرش نہ ہو تو ایجوکیٹر جلال کیمپس کی وجہ کی طرف سے آن لائن کلاسز کا آغاز کیا گیا ہے۔ تو آج میں آپ کو میریکل آف سائنس کلاس 4 کا لیکچر ڈلیور کروں گی۔ جیسے میں نے پہلے آپ کو یونٹ 3 بیلنس ڈائٹ اس چیپٹر کا فرسٹ ٹاپک پڑھایا ہے، اب ہم اس کی ایکسرسائز سالو کریں گے۔ فرسٹ ہمارا ہے چوز دا کریکٹ آنسر۔ موسٹ گرین پلانٹس میک دیئر اون فوڈ فرام مٹیریلس ڈیٹ آر ٹیکن فرام۔ اس میں وہ کہہ رہے کہ گرین پلانٹ جو ہوں گے وہ اپنی خوراک لیں گے مٹیریل سے، وہ مٹیریل وہ کہاں سے حاصل کریں گے؟ اب ہم نے ان آپشنس میں سے رائٹ آنسر کو ٹک کرنا ہے۔ دا ایئر، دا سن، دا واٹر، آل آف دا ابو۔ اس کا رائٹ آنسر ہے آل آف دا ابو۔ اب سیکنڈ ہے سیڈس میں اسٹور اسٹارچ اینڈ ڈیش آئل۔ اس کا کریکٹ آنسر ہے آئل۔ پروٹینس، فیٹس اینڈ کاربوہائیڈریٹس آر کالڈ پرائمری فوڈ سبسٹانسز۔ ویلفیئر فوڈز آر وٹامنس اینڈ منرلز۔ رائٹ آنسر وٹامنس اینڈ منرلز۔ ڈیش آر یوزڈ فار گروتھ آف دا باڈی۔ پروٹینز آر یوزڈ۔ دیر آر اباؤٹ ڈیش ڈفرینٹ منرلز ان آر باڈی۔ 15 رائٹ آنسر ہے 15۔ نیکسٹ پیج پہ آ جائیں۔ آ سبسٹانس ڈیٹ ہیلپس ٹو کیری سبسٹانسز فرام ون پارٹ آف دا باڈی ٹو اندر اس کا رائٹ آنسر ہوگا واٹر۔ ا منرل وچ ہیلپس ان میکنگ ریڈ بلڈ سیلز از ڈیش آئرن۔ فائبر ان آر ڈائٹ ہیلپس ان ڈیش ڈائجیشن۔ اب ہمارا ہے اسٹیٹ وچ گروپ کنٹین۔ اب اس میں سے انہوں نے یہ گروپ دیے ہوئے ہیں، ہر گروپ کے اندر ڈفرینٹ فوڈس ہیں۔ اب ان فوڈس ان گروپ میں سے ہم نے چوز کرنا ہے یہاں پہ کون سا رائٹ گروپ آئے گا۔ کاربوہائیڈریٹس پہلا ہمارا ہے، کاربوہائیڈریٹس کا۔ اب ہم نے ان گروپ میں سے چوز کرنا ہے کس گروپ میں کاربوہائیڈریٹس ہیں۔ سویٹس اینڈ ڈیزرٹس گروپ 1، گروپ 2 چکن فش بیف، گروپ 3 بٹر چیز، گروپ 4 فروٹ ویجیٹیبلس، گروپ 5 بریڈ رائس اینڈ پٹیٹوز۔ کاربوہائیڈریٹس گروپ 5 یہاں پر آئے گا، گروپ 5، کیونکہ گروپ 5 میں ہی کاربوہائیڈریٹس ہیں۔ لاٹس آف شوگر شوگر ہے گروپ 1 میں، سویٹس اینڈ ڈیزرٹس میں۔ فائبر ہیں ہمارے گروپ 4 میں، فروٹ اینڈ ویجیٹیبلس۔ وٹامنس اینڈ منرلس ہیں گروپ 2 پلس گروپ 4، گروپ 2 میں بھی ہیں اور گروپ 4 میں بھی ہیں۔ وٹامنس گروپ 4 میں ہیں اور منرلس ہمارے گروپ 2 میں بھی ہیں اور گروپ 4 میں بھی ہیں، اس لیے ہم نے یہاں پہ دونوں لکھے ہیں، گروپ 2 پلس گروپ 4۔ لاٹس آف فیٹ ہمارا ہے گروپ 3 میں، بٹر اینڈ چیز میں۔ اے ہیلدی فارم آف انرجی اینڈ وٹامنس گروپ 2 میں بھی ہیں اور گروپ 4 میں بھی، گروپ 2 اور گروپ 4 دونوں میں ہیلدی فارم آف انرجی اینڈ وٹامنس اویلیبل ہیں۔ نیکسٹ کوسچن ہمارا ہے وچ گروپ ہیلپس یو گرو۔ کون سا گروپ ہے جو آپ کو گروتھ میں ہیلپ کرے گا؟ تو ہم سب جانتے ہیں کہ پروٹینز گروتھ میں ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں، وٹامنس کرتے ہیں، منرلس کرتے ہیں، تو وہ گروپ 2 اور گروپ 4 میں ہی اویلیبل ہیں۔ نیکسٹ ہم نے کرنا ہے کمپلیٹ دا ٹیبل۔ فوڈ سورس اینڈ یوز ان دا باڈی۔ فوڈ ہمارے پاس ہے، سورس ہم نے خود لکھنا ہے، یوز ان دا باڈی۔ اسی طرح اگر سورس ہمیں دیا ہوا ہوگا، یوز ان دا باڈی ہمیں دیا ہوگا، تو ہم نے فوڈ دیکھنے ہوں گی کون سی فوڈ آئے گی۔ اسی طرح اگر فوڈ دیا ہوا ہوگا، سورس دیا ہوا ہوگا، تو ہم نے یوز ان دا باڈی دیکھنا ہے۔ اگر یوز ان دا باڈی بھی دیا ہوا ہے، فوڈ دیا ہوا ہے، تو ان کا ہم نے سورس لکھنا ہے۔ اب دیکھیں، فرسٹ ہے پروٹین، اس میں ہماری پروٹین فوڈ دی ہوئی ہے اور یوز ان دا باڈی دیا ہوا ہے، ہم نے اس کا سورس لکھنا ہے۔ اس کا سورس ہوگا میٹ، ایگ اینڈ فش۔ نیکسٹ ہمارا ہے سورس دیا ہوا ہے، یوز ان دا باڈی دی ہوئی ہے، ہم نے اس کی فوڈ لکھنی ہے۔ اس کی فوڈ ہے کاربوہائیڈریٹس۔ فوڈ دی ہوئی ہے، فیٹ سورس لکھنا ہے ہم نے اس کا۔ فیٹ کا سورس کیا ہوگا؟ بٹر اینڈ چیز۔ یہاں فور میں بھی فوڈ دی ہوئی ہے، سورس لکھنا ہے ہم نے۔ وٹامن اے کا سورس کیا ہے؟ کیرٹس اینڈ گرین ویجیٹیبلس۔ اور گروپ 5 میں ہم نے فوڈ لکھنی ہے وٹامن بی کیا آئے گا یہاں پہ؟ وٹامن بی۔ اسی طرح یہاں وٹامن سی کا ہم نے سورس لکھنا ہے اورنج اینڈ لیمن۔ اب دیکھیں، یہ جو 7 ہے، یہاں پہ ہمیں فوڈ بھی دی ہوئی ہے، سورس بھی دی ہوئی ہے، ہم نے یہاں یوز ان دا باڈی لکھنا ہے۔ وٹامن ڈی کا یوز کیا ہوگا باڈی میں؟ گڈ فار دا بونز اینڈ ٹیتھ،
अब ग्रुप एट जो है इसमें मिल्क एंड एग, मिल्क एंड एग्स ही क्या है, विटामिन डी स्ट्रॉन्ग करते हैं बोन्स को एंड टीथ को। अब टेन नाइन आ गया आयरन, आयरन का सोर्स क्या होगा, लीवर एंड द स्पिनिच मेक रेड ब्लड सेल्स। अब रिकॉल क्वेश्चंस, एक्सप्लेन व्हाई आर लिविंग थिंग्स नीड फूड। आज जो मैंने आपको टॉपिक पढ़ाया उसमें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन आपको किया है कि तमाम जो जिंदा एशिया हैं उनको खुराक की क्यों ज़रूरत होगी। पेज नंबर 30 आप पेज नंबर 30 पे आएंगे और यहाँ ऑल लिविंग थिंग्स से लेकर रिमेन हेल्दी यहाँ तक क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर होगा। सेकेंड क्वेश्चन हमारा है व्हाट हैपन्स टू द फूड डैट इज़ टेकन इन टू द बॉडी, ये भी पेज नंबर 30 पे आप आएंगे और इसमें सारा एक्सप्लेन किया हुआ है कि जब हम फूड को टेकअप करते हैं तो बॉडी में क्या क्या कैसे जाके वो अपना काम शुरू करेगा, फूड से लेकर बॉडी तक, ये इसका क्वेश्चन 2 का आंसर है। ये मेरा आज का लेक्चर था, थैंक यू सो मच, स्टे होम एंड स्टे सेफ।